खुदा को मैं फीसबिल्लाह हीलिंग करता हूँ, मेरा कोई किसी से मुआवजा नहीं होता, लेकिन जो मुझे रूहानी सेटिस्फेक्शन मेरे अंदर जो खुशी से चार फिर रही है, मैं 76 साल का बूढ़ा ऐसे लगता है कि मैं जंप लगाऊं और मेरे जिस्म में ना कोई दर्द है, ना कोई नकाहत है, ना परेशानी है। ये कमालात ये सारे के सारे मुझे नसीब हुए डॉक्टर साहब के कदमों की खैरात। इतना बड़ा सखी इंसान आज तक रूए ज़मीन में नहीं आया जिसने इल्म हासिल करने में अपनी जान खपाई सारी उम्र, और इतनी सखावत से तकसीम फरमा रहे हैं कि रूए ज़मीन पर कोई मिसाल नहीं मिलती। अल्लाह ताला इनके दर्जात, इनकी नस्लें क़यामत तक सरफराज फरमाए। मेरा लुआ लुआ नस नस दुआओं से भरपूर है और अल्लाह ताला मेरी सुनता है कि मुझे वापसी पर ज़मानत दी गई वहाँ को, जो मैंने 1:30 बजे से लेकर 3 बजे 3:30 बजे तक मौजा शरीफ के सामने खड़ी होकर दुआएं की। वहाँ फिर मैं वहाँ वापस नहीं आने देता, लेकिन मैं फिर वापस आया उधर से और आके मौजा शरीफ के नीचे 2 आदमी बैठे हुए थे। एक के बंदे से नूर की शुआएं निकल रही थी, मैं वो मुझे उस वक़्त के कुतुब थे वहाँ ज़ियारत हो गई, तो उन्होंने एकदम मुझे कहा वो चौथी दफ़ा आया बस कर हुन। मैं कहने जी आना जाना लगा रहे, तो मैं उस दौरान भी यही, तो फिर उन्होंने कहा जितनी तूने दुआएं मांगी हैं वो सारी की सारी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कबूल कर ली गई हैं। ये बहुत ही कीमती फ़र्द है, मेरे उम्मतियों का खैर खा है ज़माने में और हम इससे राज़ी हैं। तो वो बड़े खुश हुए। मैंने उनको नज़र भी पेश की, साथ एक साहब और बैठे हुए, तो मैंने उनसे पूछा आप जानी पहचानी शख्सियत नज़र आते हो, ज़रा तारफ़ कराएंगे कि आप कौन हैं, आप मुझे साफ़ ही नज़र आते हो। कहते नहीं मैं खत्तात हूँ। तो मैंने कहा नाम बताइए तो मैं ताकि आपको रिकॉग्नाइज करूँ। जब उन्होंने कहा कि मैं रशीद भट्ट हूँ, एक नाम है खत्ताती की दुनिया, पाकिस्तान टेलीविज़न जब से ईजाद हुआ उस वक्त से सिखा रहे हैं, उनके हाथ में नूर भरा हुआ। तो उन्होंने भी मुझसे दरख्वास्त की कि आप मेरी इन बुज़ुर्गों से सिफारिश करें। मैं कहा पास तो बैठे हुए हो। तो ये कमाल डॉक्टर साहब का है कि ज़माने का जाए बेरोज़गार लोग मेरे पास सैल की हैसियत रोते हुए आते हैं, हंसते हुए वापस जाते हैं। ये मेरा इम्तिहान था और जो इतना बड़ा था जो मैं इसके काबिल नहीं था इम्तिहान देने के, सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर अब्दुल समद मुसाफिर साहब की निगाह करीमाना के सदक़े में और इनकी असिस्टेंट मोहतरमा डॉक्टर खालिदा साहिबा की तवज्जुहात और स्टाफ से मैं इस इम्तिहान में इंतहाई सुर्ख हुआ। मुझे बशारतें दी गई कि तुम्हारी आगे रूहानियत प्रमोट कर दी गई है, दर्जात बढ़ा दिए गए हैं। बस सिर्फ इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं बोल सकता। या अल्लाह मैं क्या करूं। मदहोशी के आलम में मेरी ज़ुबान से सिवाय या अल्लाह के कुछ नहीं निकलता था, वरना ऐसे में आदमी औल फौल बकता है। मुझे एक लफ्ज़ भी फासद मेरी ज़ुबान से, ये कमाल मेरे मोहसिन डॉक्टर साहब का है कि मेरी ज़ुबान में तो अंगारे भरे होते थे। मैं तो वैसे भी जोशीला कमांडो था, तो आग तो भरी होती है वैसे ही। तो इन्होंने मेरी आग को सर्द फरमाया और मुझे वो पुरसकून मेरी ये रूह को इत्मीनान बख्शा इन्होंने कि मैं इतना मुतमईन हूँ, शायद ही दुनिया में कोई आदमी इतना खुश नसीब होगा। मेरे बच्चे टूट के पड़ गए, कोई कराची भागा आ रहा है, कोई मुल्तान से आ रहे हैं, फैमिली सारी की सारी निछावर हुई और मुझे पकड़ के ले जाते थे बाथरूम में। मैं तीसरे दिन से आज मैं चल रहा हूँ, अपने पाँव से जाता और मैं चल के आया हूँ। ये कमाल मेरे मौसम का है, ये कमाल इस मौसम इंसानियत का है। अल्लाह ताला डॉक्टर साहब को उम्र खिज़र हमारी तमाम उम्रें लग जाए, मेरे बच्चों की भी लग जाए इनको। ये जो कुछ आसान फरमा रहे हैं इंसानियत पर, वर्ल्ड में मैचलेस हैं, कहीं नहीं मैंने ज़माना देखा हुआ। मैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश ज़माने भर का मैंने सफ़र किए हुए हैं। बड़े बड़े काबरीन से, मिलत से, औलिया इकराम से, इंटेलेक्चुअल से मेरी मुलाकातें जारी रहती हैं, लेकिन डॉक्टर साहब समद साहब लासानी हैं, मैचलेस हैं वर्ल्ड में, कहीं भी इनका कोई सानी नहीं। और जिस सखावत से ये तकसीम फरमाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सैयदज़ादे पर कुर्बान जाऊँ, मेरी नस्लें सैयदज़ादे पर निशावर हों कि सैयदा फातिमा ज़हरा इनसे बेहद खुश हो हैं, इतनी राज़ी हैं। उन्होंने मुझे फरमाया कि मैं राज़ी हूँ अपने बच्चे से। मुझे पैगाम मिला वहाँ से जन्नतुल बकी से और मेरे साथ एक बहुत खुश नसीबी हुई। मैं ख़त्म शरीफ पढ़ता हूँ वहाँ, मैंने आधा कहा मैं सैयदना फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह के कदम शरीफ में पढ़ूंगा
اور آدھا میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے پاس کھڑا ہو کے پڑھوں گا. لیکن وہاں اتنی ہڑبونگ بچتی ہے، خاص طور پر اہل تشیع زیادہ جو سارے لوگ، تو میں درمیان میں سے پھر واپس آیا، آگے جا نہیں سکتا تھا. تو واپس آیا تو میں اچھال کے اس پورے مجمع میں سے جنت البقیع میں ڈالا گیا. تو آواز آئی کہ ہم ایسے بندوں کو چنتے ہیں تو ایسے ڈالتے ہیں. وہ میرے لباس پر مٹی شٹی لگی، میں نئی قمیض داماد نے بنا کے دی تھی. وہ جو لوگ مجھے لے کر گئے وہ میں نے ان کو نظر پیش کر دی. ان کے پاس ان کے اور بھی تبرکات ہیں، اس میں جنت البقیع کی مٹی لگی ہوئی ہے. یہ سب کمال میرے مرشد کامل کا ہے. میرے مرشد 1995 میں دنیا سے تشریف لے گئے تھے. اتنا بڑا خلا واقعہ ہوا کہ میں نے جگت میں بڑی کوشش کی کہ کہیں ریپلیسمنٹ ہو. تو مجھے ایسی خوبصورت، شاندار اور انسان سے محبت کرنے والی قیادت نصیب ہوئی کہ میں جتنا فخر کروں اتنا ہی کم ہے. میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں آپ کا کچھ بیان کر سکوں. مجھے ایک مردے کو جان ڈالی، یہ ان کا کمال ہے. میڈیکل والے حیران ہیں. انہوں نے جواب دے دیے تھے میرے بچوں کو، ان کو تیاری کرو، یہ اس کو بندوبست کرو، یہ بچنے والا نہیں. تو کہاں سے آیا ہوں میں واپس، ان کو پتا ہوگا. یہ میرے سامنے رہے، ساتھ رہے ہر وقت. میں نے درخواست تو کی تھی کہ میں ہاسپٹل سے نہیں آ سکتا، جب نکلنے نہیں دیں گے، آپ تشریف لائیں. تو آپ تو روحانی طور پر میرے اوپر ایسے سایہ فرمایا کہ ایک پل کے لیے بھی مجھے نہیں لگا کہ یہ مجھ سے اوجھل ہیں. تو میں احسان کے بوجھ تلے دبا ہوا ہوں. تشکر کے یہ الفاظ جو ہیں میرے پاس، میری وکیبلری جواب دے گئی ہے کہ میں کیسے ادا کروں. میرا رواں قیامت تک ان کے لیے دعا گو رہے گا. میری قبر سے بھی یہی آوازیں آئیں گی. اور مجھے بتایا بھی گیا کہ تیری یہ جو ہیلنگ ہے تیری قبر سے بھی پھوٹے گی. تو جائے گا تو تیری یہ ہیلنگ جو تجھے ملی ہے یہ دن رات بڑھتی رہے گی. تو یہ کمال ان کا ہے، اس میں میرا کوئی کمال نہیں. میں تو ایک اوٹ بٹوٹ فوجی تھا. تو فوجی تو آپ کو پتہ ہے، کل سے ویسے ہی میں تو خود اس کو کمانڈو کا ایک آدمی ہوں. میں ان کی وجہ سے مجھے سکھ بہت ہے، اس لیے میں ان کی کوئی شان میں گستاخی نہیں کر سکتا. کہ پر جو کچھ مجھے راحت، سکون، سیٹسفیکشن جو عطا ان کی طرف سے ہوئی، میں کیسے بیان کروں. میں شکریہ کرنے کے لیے میں اپنی کھال کی جوتیاں بنا کے بھی ان کو پیش کروں تو وہ بھی حق ادا نہیں ہو سکتا. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اللہ تعالیٰ آپ سب کے درجات، اور میں کوشش کروں گا کہ میں نے منت مانی تھی، میں کہ مجھے بلاوے کے لیے آگے فرشتے کھڑے ہوئے تھے لے جانے کے لیے. تو میں نے کہا کہ میرا بیٹا گروپ کیپٹن مشتاق گئے ہوئے ہیں جنوبی افریقہ، میری ساری عمر روح الجھتی رہے گی، اس کو تلاش کرتی رہے، مجھے اس کو دیکھنے کی مہلت دو. تو ڈاکٹر صاحب نے ہاتھ رکھ دیا میرے منہ پر کہ ایسا نہیں بولتے. تو یہ زندگی واپس آئی، یہ امانت ہے اور آپ کے قدموں پر نشاور رہے گی. میرا ایک سیکنڈ زندگی کا آپ کی خدمت کے لیے وقف ہے. اور میں نے منت مانی ہوئی کہ میں 1.25 لاکھ لوگوں کو انٹروڈیوس کراؤں گا. میں کمانڈو آدمی جو کہتا ہوں کر گزرتا ہوں. مجھ میں اللہ تعالیٰ نے بے پناہ قوتیں دی ہیں. وہ میری صلاحیتوں کو اجاگر فرمایا، انہوں نے 4 چاند لگا دیے ہیں. تو میں یہ مشن پورا کر کے جاؤں گا. بہت سارے لوگ میرے ساتھ سارے تیار ہیں، بس اگلے سیشن میں انشاءاللہ پیش کریں گے. میں اس کے شکریہ کے اپنا یہ بیان ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ کا احسان اکرام آپ سب پر رہے گا. یہ ان کی جو توجہات ہیں مخصوص نہیں ہیں، یہ سب کے لیے یکساں ہیں. ہمارے سلسلہ علی کا ایک شعر کہا جاتا ہے، عالم پہ درخشاں ہیں فیضان جہانگیری، ہر شخص پہ یکساں ہے فیضان جہانگیری. تو ڈاکٹر صاحب اس کا سمبل ہیں کہ یہ ہر شخص کے لیے کائنات میں کائن ہیں. مجھ مسکین کو انہوں نے اپنے قدموں میں جگہ دی، میں اس قابل نہیں تھا. بہت بہت شکریہ. بے حد و صاحب احسان اکرام آپ کی طرف سے. آپ کی نسلیں قیامت تک سرفراز رہیں، آپ کے اسٹوڈنٹس کی نسلیں قیامت تک سرفراز رہیں. جو یہ علم حاصل کر رہے ہیں ان کو سرفرازی اللہ تعالیٰ زمانے بھر کی بخشے گا، وہ بخش دیتا ہے. اور یہ حقائق ہیں. حالانکہ شیطان نے میرے ساتھ بہت ٹکرایا، انہوں نے کہا ایسے ہی ہے، کدھر چلتا ہے. بہت خوفناک جنگ سے میں ان کی خدمت میں، پھر ایک پیر پٹھان تھے بیٹھے ہوئے، میں نے ان سے طاقت حاصل کی کہ یہ بزرگ بیٹھا ہوا ہے تو ایک بات تو کچھ ہے. بس اتنی دیر تھی، جب قریب گئے ہیں تو پھر سارے بھید کھل گئے. تو احسان فرمایا
مجھے مسکین پر اعتبار فرمایا. میں اس کا اہل تو نہیں تھا پر ان کا کمال ہے, ان کی نظر نوازی ہے, کرم نوازی ہے, غریب پروری ہے. بہت آسان فرمایا, بہت ہی آسان فرمایا. میں مشکور ہوں جناب کا, میں شکریہ ادا کرتا ہوں سب کا, پورے عملے کا, آپ کا, ان لوگوں کا جو آپ کی خدمت دن رات ہیں. اور جیسے میری ڈیوٹی آپ لگائیں گے میں اسی طرح تابع داری کروں گا. مجھے کسی اور سے کہیں کوئی ڈکٹیشن لینے کی حاجت نہیں رہی زندگی میں. میری تمام خامیاں کمیاں انہوں نے پل بھر میں دور کر دی, 3 دن میں کمال کر دکھایا. کہ بوڑھے آدمی کو تو بوڑھے طوطے کو نہیں پڑھایا جا سکتا, لیکن مجھے تو کافی سارے سمبل زمانے یاد ہو گئے. حیرت ہے یہ کام میں کہ میری تو یادداشت اس عمر میں 17-72 بولتے ہیں, 76 سال کی عمر میں کیسے یادداشت کو مینٹین کر سکتا ہوں. لیکن کمال ہے ان کا کہ مجھے سید عرفان شاہ نے کہا کہ آپ 18 سال کا کلیم کیا کرو, اب 76 کے نہیں ہو. جزاکم اللہ خیرہ. Watch me on Hack TV in Health, Wealth and Happiness program every morning at 8 a.m. and repeat at 11 p.m. بدھ اور ہفتے کو رات 1 بجے اور باقی دنوں میں رات 11 بجے ریپیٹ ہوں گے. کراچی, پنڈی, اسلام آباد اور لاہور میں ہم سے رابطہ کریں. اور قدرتی طریقے سے اپنا علاج کریں جس کی کوئی مضر اثرات نہیں ہیں. By our most powerful healing energies Samda and our most successful formula HMN. اللہ تعالیٰ نے ایسے جسمانی اور نفسیاتی بیماریوں کا علاج کیا اور ایسے مسائل کا حل کیا جو دنیا حیران ہے. میرے تجربات, تحقیقات اور تحریروں سے بھی آپ مستفید ہو سکتا ہے. ڈپریشن کا جدید طریقہ علاج, سمدہ ہیلنگ انرجی, ماورائے علوم کا خلاصہ اور عمل, شفائی توانائیوں کی پوشیدہ دنیا اور جیل سائنسز. Find me on Google, YouTube and Facebook. Contact us and visit samdahealing.com.